Bunlar hafızdan. Uzun süreden daha bu. Hele var mı sınama? Ne? Hoş gitti Huda bunu kıvırtırsın diye sahabe etmem. Orası mı? Dem mi? İhlas, muhabbet ki zorut ver. Öbür bir fırt Huda hasta. Ama ye der kamana, ye ne samimiyede ki Huda ki zat se derna. Agar koi banda قبر کے عذاب سے ڈرتا ہے تو وہ بھی خدا سے ڈرنا چاہیے اسے بھی عزت ملے گا کیونکہ قبر کا عذاب وہ بھی خدا کے ذات کائنات کی طرف سے اگر کوئی بندہ دوزخ کی آگ سے ڈر کر روتا ہے یہ بھی خدا سے ڈر کر رونا ہوگا اگر اور کسی وجہ سے وہ بھی یہ سمجھے کہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ میری آنکھوں سے آنسو بہے اور ڈر سے آنسو بہنے کی فضیلت ایک حدیث بات میں قیامت کے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ گر ہوں گے دوزخ کے شعلے بڑے بڑھ گئے ہوں گے اور آپ تیزی سے آگے بڑھ رہی ہوگی کائنات کے شہنشاہ پریشان ہو جائیں میرے آپ کے ایمان ہو جائے کر دعائی آپ کے شعلوں کو دیکھ کر جہنمی بڑھ کو دیکھ کر سرکار پریشان ہو گئے جبریل حاضر ہوں گے عرض کریں گے یا رسول اللہ آپ پریشان کیوں ہوئے ہیں تو آپ فرمائیں گے کہ دوزخ کی آگ بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے یہ تو میری امت کو چلائے گی اندازہ کریں عمر سے پیار گار کتنا ہے اس عمر میں جھوٹ بولنے والے بھی ہیں بدکردار بھی ہیں چور بھی ہیں ڈاکو بھی ہیں دست گرد بھی ہیں سارے مگر حضور فرمائیے میری امت کو اس امت میں جو کلمہ پڑھتے اس عمر سے برا امت ہے اجابت ہے کفار مشرکین یہود نصارہ وہ بھی امت میں شامل ہیں مگر وہ امت دعوت ہے کہ حضور نے دین کی طرف بلایا کوٹ نہ آئے میں آپ امت اجابت ہیں کہ ہم نے حضور کے دین کو قبول کر دیا اور حضور کے دین کی طرح کر دیا جبریل عرض کرے گی یا رسول اللہ آپ پریشان آپ تو بہت تیز ہیں شعلے بہت تیز ہیں خطرہ جلانے کا مگر میں پانی لاتا ہوں آپ وہ پانی جہنم کی آگ کو پھینک میں پانی لاتا ہوں کہ دوزخ کی آگ کو بجھانے کے لیے جبریل کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ میں پانی لا رہا ہوں اس میں بھی جوڑ دو اب جبریل پوچھتے ہیں کہ بات ایک پیالے چھوٹے سے برتن میں پانی لے کر آ جائیں گے اور عرض کریں گے یا رسول اللہ آپ نہ گھبرائیں امت کے لیے پریشان نہ ہوں یہ پیالے کا پانی جو ہے اسے جہنم کی طرف چھینٹے مار حضور صلی اللہ علیہ وسلم جبریل کے لائے کو اس پانی سے چلو کر کر جہنم کی طرف پھینکیں گے جہنم کی آگ بجھ جائے بس موٹر وہ پرکار تو تھا آگ کا وہ ختم ہو جائے گا حضور حیران ہوں گے جبریل جہنم کی آگ کو بجھانے کے لیے تو سمندر بھی ناکافی ہے دنیا پر کے سمندر جہنم کی آگ کو نہیں لے جا سکتے دریا آگ کو نہیں لے جا سکتے عجیب قصہ ہے یہ تھوڑا سا پانی پیالے میں پانی لایا ہے جو میں نے شروع پھینکا ہے اور جہنم کی شعلے گرم ہو گئے ہیں یہ پانی کیا ہے جس آگ کو دوزخ نہیں دوزخ کی جس آگ کو سمندر نہیں بجھا سکے پیالے کی پانی نے بجھا لیا یہ کیا ہے کہاں سے لائے ہیں اب یہ حضور کا پوچھنا کہاں سے لائے ہیں اس کے لیے مانا نہ سمجھ لے جائے کہ حضور کو پتہ نہیں تھا یہ نہ سمجھ لے جائے پتہ تو تھا مگر مجھے بتانا تھا آپ کو بتانا سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ ارشاد یا رسول اللہ حضور علیہ السلام پوچھتے نا تو
تو آج میں یہ مسئلہ کیسے بیان کر سکتا ہوں؟ آپ کے ذہن میں خدا کے خوف کا مسئلہ کیسے آتا؟ جبریل عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ یہ وہ سمندروں کا پانی ہے، دریاؤں کا پانی ہے، چشموں کا نہیں ہے، یہ آپ کی امت کے ان لوگوں کی آنکھوں کا پانی ہے جو رو کر معافی مانگا کرتے ہیں، جو اپنے دل کی بارگاہ میں اس سے ڈر جاتے تھے، من بکا من خشیت اللہ خدا کے عذاب سے جو ڈر کر رویا، اللہ کے ڈر سے رویا، لا جنت اللہ نہیں جائے گا، رسول اللہ وہ آپ کی امت کے وہ نیک بندے سارے بندے جو خدا سے ڈر کر روتے تھے، ان کی آنکھوں کا پانی میں ضائع نہیں ہونے دیتا تھا، وہ میں جمع کر دیتا تھا، آج یہ پیالے کا جو پانی ہے یہ خدا کے ڈر سے رونے والی آنکھوں کا پانی ہے، اس نے سمندر کی آپ کو آنکھ بنا دی۔ آج جناب عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو خدا سے ڈر رہے ہیں، ابھی حضور تو آئی نہیں ہے، ابھی شادی ہوگی نکاح ہوگا حضور، اور شکر ہے کہ آج اس مہینے کا پہلا دن ہے جس مہینے میں میرے آپ کی مانا جانا کی والی مصطفیٰ جلوا کر ہوئے ہیں، مگر خدا کا ڈر موجود ہے، خدا کا خوف موجود ہے، اللہ کی الوہیت کا تصور موجود ہے۔ لوگ چاند کو پوجتے تھے، ستاروں کو پوجتے تھے، سورج کو پوجتے تھے، مگر خدا کے ماننے والے بھی تھے، الوہیت کا دم کرنے والے بھی تھے، خدا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس پر اللہ کا شکر ادا کریں گے، پانی نے، آنکھوں کے پانی نے آگ کے شعلے پسند کیے، فرمایا اب جناب عبداللہ خدا سے ڈرے، اور خدا سے ڈرنا اخلاص کے ساتھ۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں روایت ملتی ہے کہ وہ کسی موقع پر خدا کے خوف کا ذکر آ جاتا، خدا بس خدا سے ڈرنے کا ذکر آ جاتا، اور فاروق جو جلیل القدر خلیفۃ المسلمین ہیں، 10 سال تک حکومت کی ہے اور عدل و انصاف کا کیا ہے، اور جس پر آ کر لوگوں نے اسلام پر اعتراضات تو کیے ہیں، مگر اسلام کی کسی حکومت پر حضور کے زمانہ ہے، ابو بکر کے دور میں، عمر فاروق کے دور میں ظلم عدل سے ہٹ کر فیصلہ یہ کوئی نہیں ملتا، عمر فاروق کے پاس جب کوئی ذکر ہوتا تو ایک دفعہ ایسا ہے آپ رات کو پہرہ دیتے ہیں، لوگوں کے دروازوں کے قریب سے گزرتے ہیں، کے قریب سے گزرے تو اندر کوئی قرآن پاک پڑھ رہا ہے، تہجد کا وقت ہے، قرآن پاک کی تلاوت ہو رہی آپ لوگ، وہ بندہ پڑھ رہا تھا کہ آزو کے اندر تو زلزام تھا، جب ساری کائنات تھرا جائے گی، قیامت کا ذکر تھا، عذاب کا ذکر تھا، اور وہ رو رہا تھا اندر خدا کے ڈر سے، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیکشی طائف ہوئی، لوگوں نے صبح کرو کر دیکھا کہ فلاں آدمی کے دروازے پر فاروق اعظم بے خودی میں پڑے، وہ خدا کر رہا تھا۔ اللہ اما قرآن کو سے فرمایا اما من خاف مقام ربی ونہى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى، جو شخص خدا کی بارگاہ میں کھڑا ہونے سے ڈر گیا، اما من خاف مقام ربی ونہى النفس عن الهوى، اور اس نے اپنی جان کو خواہشات بد سے بچا لیا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، اس کا ٹھکانہ جنت ہے، وَأَمَّا مَنْ طَغَى، اور وہ بندہ جو سرکش ہو گیا، معاصر دنیا اور اس نے دنیا کو ترجیح دے لی، اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے۔ جہاں خدا سے ڈرنے والے فاروق یاد جب سنتے ذکر تو گھبرا جاتے اور بے خود ہو جاتے تھے، یہ خدا کا خوف تھا۔ آپ کے دور کے واقعہ ہے، ایک دوئیہ تھا فاروق یاد کے دور میں، بڑا سخت،
वो शैतान था, बड़ा जबरदस्त शैतान था। लोग उसको रुटी होते थे, बुलाते जान और राग निकालता, पैसे की बात होती, लाखों करोड़ों में खेलता था। बूढ़ा हो गया ये गवैया, बूढ़ा हो गया, गले ने जवाब दे दिया, अब बुलाता ही नहीं। भाई वो बूढ़ा हो गया है, आवाज उसका नहीं, कोई बुलाने वाला नहीं है, तो घबरा गया, पैसे सारे खत्म हो गए। एक विचार किया कि तेरे पैसे खत्म हो गए गाने जाने के, गुना सारी जिंदगी तूने गुना किए, झूठ तूने बोला, गलत बातें तूने की, राग तूने गाए, कोई ऐसा बुरा फेर नहीं तूने नहीं किया, अब मरने के वक्त है, खुदा से माफी तो मांगो, खुदा से माफी मांगो और तौबा करो, खुदा तुम्हें माफ कर दे। मरण जिला भी तू ही ना तू रह गाला रहे। इस वाक्य को बयान फरमाते हैं, वो पूरा हो गया था बड़ी मुश्किल के साथ, जन्नत बकी में गया, बबीना मनोरथ का कब्रस्तान है जन्नत बकी, और इसे बड़ा शर्फ हासिल है जन्नत बकी को कि 10,000 सहाबियों की कब्रें, 10,000 सहाबी मदफून है, और उसके बाद लाखों रोज कुतुब भर युद्धार सारे शहर कब्रस्तान जन्नत बकी है। उसमें जाकर बड़ा रोया खुदा के डर से, खा खौफ की बात बता रहा हूँ, खुदा के डर से रोया, खुदा करे कि मुझे और आपको भी खुदा का खौफ नसीब हो जाए, और जो हम लापरवाही से जिंदगी गुजार रहे हैं, इस लापरवाही की जिंदगी खत्म हो जाए, खुदा खौफी की जिंदगी का आगाज हो जाए, और वो जिंदगी ऐसी है खुदा खौफी की, फरिश्ते भी रसीद करते हैं, जब बार बार पुलिस में रोता है तो फरिश्ते रसीद करते हैं, वो गुनाहों को याद कर, वो गुनाह से बात है, इसलिए ये साबत खुदा के डर से रोने की साबत ये इंसान को अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूकात को अता की है। कब्रिस्तान में जाओ, आओ जारी की रोता रहा, खुदा ने तुम माफ कर दे। अल्लाह मुझे माफ कर दे, मैं मुजरिम हूं, मैं गुनाहगार हूं, खुदा करे कि ये शहादत गुनाह हो जाने के बाद गुनाह की गुनाह का एहसास और रोने की किस्मत मुझे नसीब हो जाए, आपको नसीब हो जाए। बड़ा रोया, बहुत रोया, अल्लाह माफ कर दे, अल्लाह माफ कर दे, अल्लाह माफ कर दे। उम्र फारूक का दौर है, खलीफे तो मुस्लिम है, आपके दिल में इल्हाम हुआ, इल्हाम हुआ नबी को, मौजा होता है तो वो मौजा कह देता है, अगर वली अल्लाह को, अल्लाह को बंदे को दिल में बातें मेरे और तीन दफा आपके साथ भी होती, बड़ी अच्छी बात फिर भी आ जाती है, वैसे हो जाती है, इल्हाम हुआ। उम्र हमारा एक दोस्त, हमारा एक दोस्त भूखा है, उसे खाने को कुछ नहीं मिला, बूढ़ा हो गया है, जन्नत बकी में वो मुझसे माफी मांग रहा है, रो रहा है, जाओ उसके लिए सामान ले जाओ। उम्र फारूक ने कहा कि खुदा ने जिसका इल्हाम किया है
वो तो विवाह हुआ ये बंदा तो खुदा को दुश्मन है। इसे कई दफा मदीना मुनव्वरा के बाजार में कोड़े लगे हैं, शराब के सिलसिला में, चोरी के सिलसिला में, काफी ये तो नहीं है। ये देख कर वापस आ गए, वापस हुए हैं कि काबू इलाज हुआ हुआ, यही हमारा दोस्त है। नारे तकबीर, नारे पूरे खाऊ अल करते हैं प्यारे अल्लाह, ये तो चोर था, जानी था, मुल्केदार था, डाकू था, कलम था, लुटेरा था, ये तेरे दोस्त कैसे बन गया? और गैर पुलिस एफरी का गुलाम उमर, इसने खलूस के साथ मेरे खौफ से डर कर मुझसे माफी मांगी, मेरे अजाब से डर गया है, मुझे खौफ किया इसने, इसने खलूस के साथ डर कर जो माफी मांगी है अपने गुनाहों की, तो मैंने इसे माफ कर दिया। जाओ यही मेरे दोस्त है, उसे ही सम्मान दो, उम्र फरूम के राजा को। और साथ ही इरफान हुआ, इरफान हुआ कि उमर तू खलीफा है, बैठा है इसके पास, बैठा है इसे दिगाना ना, कहीं मेरे यार की नींद में गड़बड़ ना हो जाए, मेरे दोस्त की नींद ना खराब हो जाए, इसे तू जिगाना नहीं, जब वो खुद जागे तो उस्मान ये दे दे, अगर वो खुद जाता है उस्मान को तू ना जगाना, अंदाजा करे कि किस कदर इस बंदे का मकाम हो गया। मामन खाफ मामर हुई अपना नफ्सा अन हवा, वो बंदा जो अल्लाह की बात का हालम होने से डर गया हो, वरना नफ्सा और बुराइयों से अपने आप को रोक लिया, फैंदर जन्नत है ये मावा, उसका ठिकाना जन्नत है, बैठा है, जब वो जागेगा तो फिर पूछ ले खलीफतुल मुस्लिमीन ने 10 साल तक अदल और इंसाफ के साथ जबरदस्त हुकूमत की है, एक वाकया भी नहीं मिलता कि किसी गैर मुस्लिम ने किसी काफिर मुस्लिम यहूदी ईसाई ने कहा हो कि उमर ने 10 साल के दौर में खिलाफत को गुमराही करते हुए ये गलत फैसला किया था और मुसलमान मुजरिम था उसे छोड़ दिया, मुसलमान मुजरिम था उसे छोड़ दिया, मुसलमान को छोड़ दिया और काफिर को सजा दे दी गई, बैठे रहे इंतजार कर रहे कि अल्लाह का दोस्त बेदार कब होगा, अंदाजा करें मौज में जब आ गए कतरा से दरिया कर दिया, बढ़ गई जिस पर नजर बंदा से मौला कर दिया, उसका क्या हाल था भैये का, कितना बड़ा जबरदस्त मुजरिम था, मगर आज उस मुजरिम के जागने के इंतजार खलीफत मुस्लिमीन फरूक आजम कर रहे हैं कि ये अल्लाह का दोस्त है, ये दोस्त बना कैसे है, अम्मा मन खाफा मम्मा मर्द, वो अल्लाह के सामने गुनाहों से अपने गुनाहों से काम कर डर गया है, उसने आंख खोली देर के बाद उम्र फरूक को देखा तो पहचान गया खलीफा है और घबरा कर कहा फरूक खलीफा अब मुझे मारने के लिए कब्रिस्तान भी आ गए हैं, मदीना मुनव्वरा के बाजारों में तो मुझे आपने सजाएं दी, कोड़े लगे, मारा गया, सजा हुई, अब यहां जन्नत और कुतीर में भी आम मारने के लिए आ गए, फिर रोया, फिर रोया, रोकर कहता है वो मैंने तो रब से माफी भी मांगी है, रब ताला से डर से माफी भी मांगी है, अब मुझे मारेंगे तो घबरा कर घबरा कर दौड़ा,
ये फरूक याद अली को पकड़ कर मारेंगे, सजा देंगे। खलीफा मुस्लिम दलील कदर खलीफा वो पीछे दौड़े दौड़े हैं और फरमाते हैं, ओ बाबा रुक जा, मैं तुझे मारने नहीं आया, मैं तुझे बताने आया हूं कि खुदा ने तुझे अपना यार बना लिया। खुदा ने कहा है कि तू उसका दोस्त है। खामी वो बंदा जो अपने रब की बारगाह में गुनाह से डर रहा, अल्लाह करे कि मुझे और आपको गुनाह याद आते रहे और हम गुनाह से डरते हैं। बनी इसराइल का एक वाक्य मिलता है, बनी इसराइल में एक मुद्दा था, उसके बेशुमार जराइम थे, बेशुमार जराइम थे, लोग बस्ती वाले उसके जराइम की वजह से परेशान थे, वो अपनी इज्जतों को महफूज करने की फिक्र में रहते थे कि ये जो दर्द बड़ा बदकार है, जानी है, हमारी इज्जत लूटता है। सब ने इकट्ठे होकर फैसला किया कि तू यहां से चला जा वरना हम तुझे मार देंगे। उसने बंदे ने सोचा कि बेहतर है मैं चला जाऊं यहां से, चला गया जंगल में चला गया, तनहा है, अब कोई वहां मिलने वाला पूछने वाला नहीं है, दो रात में गुजारा किया, भूखा रहा या कुछ खाया, डर गया अपने गुनाहों से, डर गया कि शायद ये सजा जो मैं जंगल में तनहा भारी भारी फिर रहा हूं मेरे गुनाहों की सजा है। रोया और खूब रोया, रोया और खूब रोया, डरा और खूब डरा, खुदा के गज़ब से डरा, खुदा के कहर से डरा, जहन्नम के अज़ाब से डरा, कब्र के अज़ाब से डरा। ये वो डर है, ये कसकर करना जो मुझे नहीं आते, शायद आपको भी ना आते हो, मुझे चाहिए कि मैं कब्र के अज़ाब से भी डरा, जहन्नम के अज़ाब से डरा, उसके गज़ब से डरा, उसके कहर से डरा। वो रोह भी है मेरा आपका खुदा, रूह भी है, रहमान भी है, रहीम भी है, सत्तार भी है, गफार भी है, गुनाहों को माफ करने वाला भी है, दोषियों को जन्नत देने वाला भी है, सब कुछ है। मगर वो जिस वक्त ऐसा नहीं है कि जिस वक्त वो कहार हो रहमान ना हो, नहीं, जब वो किसी पर कहर फरमाता है तो उस वक्त रहमान भी है, और ऐसा नहीं है कि जब वो किसी पर रहम करे तो कहार ना हो, नहीं है, उसी वक्त वो कहार भी है रहमान भी है। किसी वक्त किसी के साथ जलवा कहानी का जरूर होता है और किसी के साथ जलवा रहमत का रहमान भी का जरूर होता है। उसके औसाफ मुख्तलिफ औसाफ हैं जिनका जरूर होता रहता है, वो बन गया है, अब कोई ना कोई कब्र वाला है, ना कोई कफन वाला है, ना कोई दफन वाला है, ना कोई जनाजे वाला है। मूसा अलैहि सलाम का एक जमाना है, दौर है जनाबे करीम अलैहि सलाम का, जिसमें बनी इसराइल के इस बंदे के साथ ये वाकया पेश आया है मौत का, और वो डर कर वो अम्मा मन खाफा मकाम रब्बी वरना नफ्सा रहवा कातल डाकू जालिम तन्हा, और रोते रोते ही मर जाता है, मौत आ जाती है। करीम अलैहिस्सलाम का दौर है, जिब्रील हाजिर होते हैं, आपको सलाम कहते हैं कि करीम अल्लाह आपको सलाम फरमाता है और फरमाता है मूसा जाओ फलां जगह जंगल के फरान हमारा एक हमारा दोस्त मरा हुआ है, जाओ
اس کے کفن دفن کا کرو، اس کے جنازے کا کرو. موسیٰ علیہ السلام جلیل القدر نبی ہیں، روانہ ہو جاتے ہیں جنگل میں، اس جگہ آئے جہاں وہ مرا پڑا تھا تو دیکھ کر فرماتے ہیں، یا اللہ تو نے کہا ہے کہ میرے دوست کا کفن کرو، دفن کرو، یہ تو تیرا بہترین دشمن تھا، کوئی ایسا جرم نہ تھا جو اس نے زندگی میں کیا نہ ہو، کوئی ایسا گناہ نہ تھا جو اسے رہ گیا ہو، اس کے گناہ تمہاروں سے بھی زیادہ تھا. اور یہ دوست کیسے ہوا، یہ دوست کیسے بن گیا؟ نبی اللہ سے پوچھتا ہے، یا اللہ کون سا اس نے ایسا عمل کیا ہے کہ تیرے دشمنوں سے اس کا نام خارج ہو گیا اور تیرے دوستوں میں اس کا نام آ گیا، نبیوں سے اس نے نکال دیا گیا اور اس کے لیے جنت کو تیار کر دیا گیا، اللہ اس کا کون سا عمل ہے؟ تو بارگاہ قدس سے حکمت ہے کہ موسیٰ اس کا عمل یہ ہے کہ یہ مجھ سے ڈر گیا تھا، یہ مجھ سے ڈر گیا تھا، اسے ڈر تھا کہ یہ میرے ہاں آئے گا تو میں اسے سزا دوں گا، جہنم کی سزا دوں گا، قبر کی سزا ہوگی. اور اس نے خروج کے ساتھ رو کر اس انتصاری کے ساتھ مجھ سے معافی مانگی تھی، میں نے اسے معاف کر دیا. اما من خافا مقام ربه بنح النفس على الهوى. آج اتفاق سے یہ باتیں بھی جناب عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خوف خدا کی پیش نظری یہ ذہن میں بیٹھ کر آئی، اور آپ نے خدا سے ڈر کر اس خاتون کو یہ جواب دیا، موسیٰ علیہ السلام کو یہ حکم ہوا کہ کفن دفن کرو، یہ مجھ سے ڈر گیا تھا. جناب عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برات، حضور کے والد گرامی کی برات، عبد المطلب دادا ساتھ ہیں، اور اس خاتون کو جواب دیا کر حرام ہوں کر مما تجور ہوں تیرے حسن نے مجھ کو تو ایسا نہیں دارا. جناب عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ کا حسن ایسے تھا جیسے یوسف علیہ السلام پر مصر کی خواتین لوٹو تھی اور زلیخا فریفتہ تھی، اس سے کہیں زیادہ جناب عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ نے حسن پر اس وقت کی خواتین تھی. اور آپ کو یہ بڑا آزمائش کا مقام تھا، اور آپ نے اس آزمائش کے دور میں یہ مصر آدمی کا بڑا عمل حرام، فلم مات و دونہ ہو حرام سے مجھے بہت اچھی ہے، وہ مایوس ہو کے چلی گئی. آپ جناب عبداللہ کی بیٹی عمر 18 سال کی عمر ہے، حضور کے والد گرد آئی ترجمہ حضور کی باتیں ہوئی، آج تو والد گرانی کے خجر آتا ہے، آئندہ جمعہ سے انشاءاللہ سرکار دعا یہ بلاس بات کر سکتے بات شکر ہوئی. آپ باپ کے گھر گئے، نکاح کے متعلق فیصلہ ہوا، نکاح کہاں پڑھا جائے، مختلف آراء ہوئی، مگر جناب عبد المطلب نے فرمایا کہ نہیں، میرے بیٹے کا نکاح کب ہو. آج بھی کچھ اچھے باپ، نیک شجر، نیک تینت باپ، باپ جنہیں یہ ذوق ہوتا ہے وہ اپنی بیٹیوں کے نکاح کو مسجدوں میں رکھ لیتے ہیں کہ خدا کے گھر میں ایجاب و قبول کی بات ہو جائے، کی بات ہے، خدا کرے کہ عام دیوش ہو جائے، مگر ایسا ہو نہیں رہا. بڑے سائی طرح کے ساتھ ڈر کے بھی جو سارے ڈر کے بچوں کے گھر میں نکاح ہوتے ہیں. نکاح جناب عبدالمطلب نے نکاح آیا، خاندان کے افراد شامل ہیں، اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ نکاح کے دور وقت باپ کا ہونا، دادے کا ہونا، عزیزوں کو ہونا، رشتہ داروں کو ہونا ایک مسئلہ ہے. آج اس سے بھی ہم دور ہیں، بچہ بچی کا تعلق ہو جاتا ہے، وہ عدالتوں میں جا کر نکاح کر لیتے ہیں، نہ باپ کو پتا ہے، نہ ماں کو پتا ہے، نہ دادے کو پتا ہے. اسلام کے اصول میں یہ بات خلاف ہے، نکاح تو ہو جائے گا ایجاب و قبول کے ساتھ، نکاح تو ہو گیا اگر لڑکے لڑکی نے عدالت میں جا کر نکاح پڑھا لیا، نکاح تو ہو گیا، مگر یہ یقین جانے یہ نکاح برکت سے معلوم ہو،
اللہ کی فضل بقا سے یہ کام معلوم ہوا کہ ماں کی دعائیں نہیں دے سکا, باپ کی دعائیں نہیں دے سکا, خدا میں شامل نہیں کر سکا. آپ نے اماں آمنہ کا نکاح حضرت عبداللہ سے کر دیا. آپ دو دن یا تین دن وہاں ٹھہرے ہیں تو پھر واپس جناب عبدالمطلب اپنے بیٹے کو لے کر واپس پہنچے ہیں. پھر وہی خاتون اسی راستے سے گزرنا تھا, وہ انتظار کرتی تھی واپس کب آئیں گے. جب اسے پتا چلا کہ وہ نوجوان سرا بھوشن جو ہے وہ واپس آ رہا ہے اور میں پھر اسے کہوں گی کہ میرے ساتھ رابطہ کر, واپس آئی. اس نے لکھا جناب عبداللہ کو اور کہنے لگی شاید آپ کو یہ گمان ہو کہ میں فاحش عورت ہوں, نہ میں بد کردار ہوں, نہ فاحشہ ہوں, نہ زانیہ ہوں, نہ لچی ہوں, کچھ نہیں. بات یہ تھی کہ میں نے تورات میں پڑھا تھا, میں نے انجیل میں پڑھا تھا, میں نے زبور میں پڑھا تھا, مجھے ان کتابوں کا درد تھا کہ ایک ایسا نوجوان ہے جس کے ماتھے پر مصطفیٰ کا آخر زمان رسول کا نور تب تب میں نے اس نور کی چمک جس کا ذکر میں نے تورات میں پڑھا تھا, اس نور کی چمک پکار تیرے ماتھے میں دیکھا اور خواہش کی تھی کہ یہ نور نکاح کے ذریعہ سے میرے اندر آئے, میں اس نور کی خواہاں تھی. اب آپ جائیں وہ نور آمنہ کا حصہ تھا, وہ لے گئی وہ نور جس خاتون کا حصہ تھا وہ مقدر آمنہ کا تھا, میرے بس کی بات نہیں. آپ گھر آ گئے, گھر آ کر عبدالمطلب کے گھر آئے, شادی ہو گئی. عمر 18 سال ہے, یہ 19-21 سال ہے. پھر آپ نے ارادہ کاروبار کا فرمایا کہ میں نے کاروبار کیا کرنا ہے, جناب عبداللہ کی باتیں آپ کے والد کی باتیں آپ کو سنا رہے ہیں, سبحان اللہ, حضور کا ذکر آئندہ جو ان شاء اللہ جہاں یاد رات ہوا. ذریعہ معاش کے لیے آپ نے تجارت کا انتخاب کیا. 18 یا 21 سال کی عمر میں شام گئے, قافلہ لے کر جناب عبداللہ شام گئے اور وہاں جا کر تجارت کی سودا کیا. تجارت ذریعہ معاش کے ایسا بہترین ذریعہ ہے جو انبیاء علیہ السلام نے بھی کیا. جناب داؤد علیہ السلام نے زرہ بنائی ہے, لوہے کا کام کیا ہے اور وہ زرہ بنا کر بیچ رہے ہیں, سودا کیا ہے. آپ کی زروں کی آمدن داؤد علیہ السلام کی 6000 یومیہ تھی اور اس سے 3000 آپ غریبوں میں تقسیم کرتے تھے, فقیروں میں تقسیم کرتے تھے اور 3000 اپنے خرچات اپنے عزیزوں کے لیے رکھتے تھے. تو انبیاء حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود تجارت کے ساتھ شرف رکھا ہے, خود تجارت کی ہے. انبیاء علیہ السلام نے تجارت کو پڑھایا ہے تو تجارت حسین فعل ہے. آپ لوگ تاجر بیٹھے ہیں, چھوٹی دکان ہے یا بڑی ہے, مسئلے ایک ہی ہیں. اگر 10000 روپئے کی دکان ہے تو اس میں وہی دیانت ہے, اگر 10 لاکھ کی ہے تو اس میں وہی ہے, وہی مسائل تجارت کے چھوٹی دکان پر بھی لاگو ہوتے ہیں اور بڑی دکان پر بھی لاگو ہوتے ہیں. جناب شام سے واپس ہوئے مدینہ منورہ کے راستہ سے, جناب عبداللہ تو مدینہ منورہ میں آئے ہیں تو آپ بیمار ہو, قافلے والے پریشان ہوئے, ساتھی آپ کا انتقال مثال نہیں ہو مدینہ منورہ میں, تو آپ کو مدینہ منورہ میں ہی دفن کر دیا گیا. قافلہ جب واپس مکہ پہنچا تو جناب عبدالمطلب فرماتے ہیں میرا بیٹا نہیں آیا. عبداللہ عرض کی وہ تو بیمار ہوئے تھے اور مدینہ منورہ میں انہیں دفن کر دیا. اب یہ بھی بات ذہن میں آتی ہے کہ شام کا اتنا بڑا علاقہ چل کر آئے, بیمار نہیں ہوئے, بیمار ہوئے ہیں تو مدینہ منورہ میں
دفن ہوتے ہیں تو مدینہ میں دفن ہوتے ہیں. شاید اس میں بھی حکمت یہ ہوگی کہ عبداللہ تیرے بیٹے نے ساری زندگی یہیں گزارا. تو اس سے دولت ہوگی, اس کا یہ شہر اس کا مرکز ہوگا اور اس شہر کے ذریعے سے کائنات کے اندر امن ہوگا. اسی شہر کے ذریعے سے سرکار کی ہجرت کے بعد صرف دس سال میں, آپ حیران ہوں گے, دیکھیے بڑے لوگ ہیں ہم سے زیادہ, دس سال میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر 10,00,000 بندہ مسلمان ہوا ہے. سبحان اللہ, اسلام اتنا تیزی سے پھیلا ہے کہ صرف 10 سال میں 10,00,000 سے زیادہ ہوا. تجارت آپ وہاں دفع ہو گئے. جناب عبداللہ یہ قبر شریف پر مجھے اتنی بڑی ہمت ہوا جب بھی حاضر ہوا, اللہ کا کرم ہے کہ زندگی مجھے اس وقت تک حاضری ہو رہی ہے, خدا کا کہ موت تک یہ رہے تو میری سعادت ہوگی. جا کر قبر انور کو سلام کرتا, زیارت کرتا اور لوگ تانگ کرتے تھے, یہ کون ہے حاجی, وہ پاگل حاجی ہے, دیوانہ حاجی ہے جو عبداللہ کو تو فاتح تعلیم کا عقیدہ, اہل سنت کا عقیدہ کہ حضور کی نسل ساری کفر سے پاک ہے. اپنا سر کے روبر تک کوئی ایسا پیٹ نہیں آ رہا جس نے خدا کے بغیر کسی کو صحیح رکھی ہو. حضرت عبداللہ سے لے کر آدم علیہ السلام تک کوئی ایسی پیٹ نہیں آئی جس نے اللہ کے بغیر کسی کو ایسا نہیں سنتے تھے. اور ان کا برکت میں حاضر ہوا کرتا تھا. مسجد نبوی شریف کی جب توسیع ہوئی ہے تو حکومت نے فیصلہ کیا کہ چونکہ حضرت عبداللہ کی قبر توسیع میں آ رہی ہے, اس لیے جناب عبداللہ کی قبر سے آپ کے جسم کو انکار کر دینا ضروری میں دفن کیا. یہ میرا اپنا مطلب نہیں لگا ہے. میں وہاں گیا مدینہ منورہ, پتا چلا کہ آپ کی قبر شریف جنت مدین ہے. میں بڑا افسوس کہ کاش میں بھی اس وقت یہاں مدینہ منورہ میں ہوتا تو یہ ساتھ میں بھی حاصل کرتا. اسی رات مدینہ منورہ میں خواب میں میں بہت بڑا عظیم لشکر دیکھا جو سفید لباس میں محسوس ہوا اور ذکر کرتا ہوا جا رہا ہے. حیران ہوا کہ آج مدینہ منورہ میں اتنا بڑا اجتماع سفید لباس والا میں نے پہلے نہیں دیکھا. یہ کون ہے؟ میں نے ایک سے پوچھا کہ یار یہ کیا نام ہے, کیا کون ہے یہ لوگ؟ تو مجھے اس نے بتایا کہ جناب عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم پاک کو رات سعودی حکومت نے قبر سے نکالا ہے اور وہ آپ کا جسم پاک جنت البقیع میں لے جایا جا رہا ہے. لوگ جنازے کے ساتھ شامل, وہ جنازے کے ساتھ شامل کون ہیں؟ سارے فرشتے ہیں دل باس میں. میں نے کہا میں اس میں شامل ہو سکتا ہوں؟ اس نے کہا اگر تیرا مقرر ہے تو شامل ہو سکتا ہوں. اللہ کا شکر ہے میں اس خواب میں اس جنازے کے اندر شامل ہو گیا اور چلتا گیا. جنت البقیع میں حاضر ہوئے, میں نے راشن میں دیکھا کہ قبر تو نہیں ہوں, میں نے قبر کی زیارت کی. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جو جناب عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر آپ کا کفن بالکل صاف 1400 سال کے بعد قبر سے وہ نکالا گیا ہے حضور کے والد گرامی کا اور ایک کوئی نشان تک کفن بن رہی ہے. اللہ کا لاکھ لاکھ کروڑ شکر ہے, ارب کرب شکر ہے کہ مجھے اس خواب میں حضور کے بعد دکھ رہا بھی جسم پاک کو چومنے کا بھی شرف حاصل قبر میں اتارنے کا بھی شرف حاصل. تو آپ فرماتے ہیں اللہ حرام ہو پھر مما تو دور ہوں. اس وقت سے کہا کہ دوریا سے یہ اس حرام سے مجھے موت ملتا ہے. آپ نے انکار کر دیا اور تجارت کیا فساد ہوا. یہ تو ذکر تھا جناب عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ کا. اب یہ مہینہ شروع ہو گیا آج ربیع الاول شریف کا, اس میں
कोशिश करें, नवाफल की इसमें कोशिश करें, तलावत की इसमें कोशिश करें, ज्यादा से ज्यादा दुरूद शरीफ की अल्लाह हम सबको नेक की तौफीक दे। अल्लाह ताला इल्तिजा करेगा, गुफ्तगू होगा कि इसे जन्नत में ना रहे और सीधे जन्नत में।